इसमें आज़म सुलेमानी। जी हाँ, हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम का वो इसमें आज़म जिसकी बदौलत आप जिन्नो इंस पर, हवा पर, पानी पर, हर चीज़ पर आप हुकूमत करते थे। हर चीज़ आपकी ताबेदारी में अल्लाह ताला ने दे दी, जस्ट और जस्ट इस इसमें आज़म की बदौलत जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ इस वीडियो में। ये इसमें आज़म दुनिया जहान में आपके 70 मसाइल का हल है। जी हाँ, इसको सिर्फ रूटीन में रखेंगे तो आपके 70 मसाइल कम अज कम इस इसमें आज़म की बदौलत हल होते हैं। इसके इसमें आज़म को करने का, इसके चिल्ले का, इसकी ज़कात का एक इंतहाई आसान, इंतहाई मुजर्रब तरीका जो मुझे मिला बुजुर्गों से और जो चलता आ रहा है मेरे साथ, मेरे बुजुर्गों के जो है वो मामलात में था, मेरे मामलात में है अल्हम्दुलिल्लाह। और जब भी मैंने इसमें आज़म से, इस वजीफे से, इस चिल्ले से मैंने किफ़ायत हासिल करना चाही, अल्लाह ताला ने फिल फौर मेरी इमदाद की, फिल फौर मेरी मदद की और मेरा वो काम पल भर में हो गया इंशाअल्लाह अज़ीज़। इस वजीफे को, इस इसमें आज़म को शुरू करने की देर होती है, अल्लाह ताला अपने करम कर देता है। अल्लाह ताला की रहमत बेशुमार है, बेहद हिसाब है। दोस्तों, ये वजीफा, ये अमल जो मैं आप लोगों के लिए पेश कर रहा हूँ इंतहाई मुजर्रब है, इंतहाई खास। इस वजीफे की बदौलत आपका कोई भी काम, जी हाँ, कोई भी ऐसा काम जो अरसे से रुका हुआ है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिल फौर हो जाए। आपका वो काम जो एक अरसे से रुका हुआ है, कोई भी काम जिसमें आप हाथ डालते हैं उसमें नाकामी हो जाती है, उस काम में बरकत नहीं होती, वो काम आपके गायबाना होना शुरू हो जाएंगे। किसी जगह से आप रिश्ता हासिल करना चाहते हैं या कहीं पे अपनी बच्ची या बच्चे का रिश्ता करना चाहते हैं, इसके लिए आपका कोई काम कारोबार नहीं चलता, आपको नौकरी नहीं मिल रही, बैरून मुल्क आप जाना चाहते हैं, तलाक का मसला है, वीज़ा आपको नहीं मिल रहा, इन तमाम मसाइल के लिए, इन तमाम कामों के लिए इसमें आज़म या वहाबों का ये वजीफ़ा जो हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम का विर्द था, हज़रत सुलेमान बिन दाऊद का इसमें आज़म था जिससे वो जिन्नो इंस पर हुकूमत करते थे, आप इससे इस्तानत और इमदाद हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, करना आपने यूं है, जी हाँ, करना आपने यूं है कि एक वक्त में सिर्फ और सिर्फ अपना एक ही मसला आप लोग अपने जहन में रखेंगे और उसको लेकर इसको पढ़ेंगे। सबसे पहले आप इसकी ज़कात अदा कर दें। अगर आप इसकी ज़कात अदा कर लेते हैं दोस्तों, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ कुछ ही दिनों का हर काम कुछ ही दिनों में आपके होते जाएंगे। या वहाबो वो इसमें आज़म है, वो इसमें आज़म है कि अगर आप चाहें कि पत्थर को सरका कर अपने हाथों पर रख लें तो बफज़ल अल्लाह वो आप अपने हाथों पर रख सकते हैं। अल्लाह का नाम या वहाब, जी हाँ, या वहाब बहुत ही ताकतवर अमल है दोस्तों। सबसे पहले इसकी ज़कात की तरफ आते हैं कि वीडियो को मैं लंबा चौड़ा नहीं खींचता, इसके बाद मैं इसका आपको तरीकाकार बताऊंगा, ज़कात अदा कैसे करनी है, पढ़ाई क्या है, ये सारा कुछ इस वीडियो में आपको एलेबोरेट करूंगा इंशाअल्लाह अज़ीज़, तफसील से समझाऊंगा और बताऊंगा। आप वीडियो जो है वो मुकम्मल देखा करें, तभी आपको जो है ना वो समझ आएगी। और मुझे आप मैसेज करते हैं बाद में वीडियो मुकम्मल देखे बगैर, तो उसमें मज़ा नहीं आता दोस्तों। वीडियो को पूरा देख लिया करें। हाँ, अगर किसी चीज़ की पूरा देख के भी समझ नहीं आई तो ये खादिम, ये फ़कीर आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। इस अमल की तमाम अहबाब को इजाज़त होगी, तमाम अहबाब को। सिर्फ आपने ये करना है कि 21 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़कर मुझे, मेरी आल को, मेरे बुजुर्गों को आपने अल्लाह के नाम पर हदिया कर देना है। आपको इस अमल की इजाज़त हो जाएगी दोस्तों, सबसे पहले आपने ताज़ा वज़ू करना है, या अगर गुस्ल कर लेंगे रोज़ तो ज़्यादा बेहतर है। अमल आप करेंगे नौचंदी जुमेरात से शुरू। जी हाँ, नौचंदी जुमेरात यानी कि मैं 1000 बार बता चुका हूँ आप लोगों को वीडियोस में कि वो होती है जो चांद, नया चांद चढ़ेगा उसके पहले 3 दिन गुजार कर चौथे दिन आ जाए, वो 10वें दिन आ जाए जुमेरात, जो पहले जुमेरात आएगी। अगर पहले 3 दिनों के अंदर जुमेरात आती है तो वो नौचंदी जुमेरात नहीं कहलाती। 3 दिन, जी हाँ, चांद के 3 दिन क्रॉस करके 4 तारीख के बाद जो भी जुमेरात आ जाए, वो चौथे दिन आ जाए, वो छठे दिन आ जाए, वो 10वें दिन आ जाए, वो जुमेरात नौचंदी जुमेरात कहलाएगी। इस चीज़ का आप लोगों ने ख्याल रखना है। 21 दिनों का ये अमल होगा। पहले सबसे अगर आपने इसकी ज़कात का इरादा रखते हैं तो 21 दिन आप इसको अमल करेंगे। मैं ज़कात के साथ भी और बिना ज़कात दोनों में आपको समझा देता हूँ कि आपने करना क्या है। आपने इसकी ज़कात का इरादा कर लिया, आप
تازہ وضو کریں یا غسل کریں روزانہ، اچھی خوشبو لگائیں، اچھی خوشبو جلائیں۔ عطر آپ نے استعمال کرنا ہے، پرفیوم، الکوہلک پرفیوم آپ نے بالکل استعمال نہیں کرنے، اور آپ نے وضو کر کے 2 رکعت نماز حاجت ادا کرنی ہے۔ بعد نماز عشاء اس عمل کو شروع کریں گے۔ 2 رکعت نماز حاجت آپ ادا کریں گے قضاء حاجات کی نیت سے کہ اللہ تعالیٰ میری جو اس عمل کو میں پڑھنے لگا ہوں، اس کی زکوٰۃ ادا کرنے لگا ہوں، اس کو اپنی رحمت سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور سیدنا سلیمان بن داؤد علیہ السلام کے صدقے میں اس کو قبول و منظور فرما۔ اس کے بعد آپ پڑھیں گے 11 مرتبہ درود شریف، اور 1400 مرتبہ آپ لوگ پڑھیں گے یا وہابو یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔ 1400 مرتبہ آپ نے یا وہابو کو پڑھنا ہے۔ جب آپ 1400 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح اس چیز کی کرنی ہے، یا وہابو حبلی من نعمت الدنیا والآخرتی یا وہابو، یا وہابو حبلی من نعمت الدنیا والآخرتی یا وہابو۔ ایک تسبیح آپ اس کی کریں گے، پھر آپ جو ہے نا وہ 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے۔ اس ٹوٹل پروسیس میں، ٹوٹل عمل کو پڑھنے میں آپ کے 15 سے 20 منٹ لگیں گے دوستو، جی ہاں 15 سے 20 منٹ، اور ان 15 سے 20 منٹوں میں آپ کا 70 مسائل جو ہے دنیا داری کے، کوئی بھی چھوٹا بڑا مسئلہ ہے وہ انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس اسم اعظم کی بدولت سے اس کو دور فرما دے گا۔ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ وہ اسم اعظم ہے جس کی بدولت حضرت سیدنا سلیمان بن داؤد علیہ السلام جن و انس پر حکومت کرتے تھے۔ ہوا پر ان کی حکومت تھی، جنات پر، دیووں پر، پریوں پر، پرندوں پر، پانی پر، جس چیز پہ وہ چاہتے تھے تصرف پاتے تھے، پوری دنیا ان کی مطیع تھی۔ دوستو یہ اس اسم اعظم یا وہابو کی طاقت ہے جو اتھینٹک ہے، مجرب ہے، اور اس کا سب سے بڑا ثبوت حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام ہے، جنہوں نے اس وظیفے کو، اللہ کے اس نام کو جو ہے اپنے ورد میں رکھا اور اس سے فائدہ حاصل کیا۔ طریقہ میں آپ لوگوں کو دوبارہ بتا دیتا ہوں اس کی زکوٰۃ کا۔ 11 مرتبہ درود شریف، 1400 مرتبہ یا وہابو یا وہابو، 14 تسبیحاں اگر تسبیح بھی آپ کریں گے تو وہ آپ نے جو ہے نا 100 دانے والی کرنی ہے، اور کائنڈلی اس کے لیے کاؤنٹر استعمال نہیں کرنا آپ لوگوں نے۔ تسبیح آپ پڑھیں گے، دانہ آپ اپنے اندر کی طرف کھینچیں گے اور اس کو پڑھیں گے۔ اس کے بعد جو 1400 مرتبہ پڑھنے کے بعد یا وہابو حبلی من نعمت الدنیا والآخرت یا وہابو، اس کو آپ 100 مرتبہ پڑھیں گے پورا۔ 99 دانے کی تسبیح پر آپ اس کو نہیں کاؤنٹ کریں گے، اگر 99 کی بھی ہے آپ کے پاس تسبیح تو آپ سپیسر اس میں ایڈ کر لیں اور 100 مرتبہ پورا کریں۔ 100 مرتبہ پورا کرنے کے بعد 1100 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں گے، اور ایک وقت ایک جگہ آپ رکھیں گے۔ حصار کی آپ کو لوگوں کو ضرورت نہیں ہے اس عمل میں، کیونکہ یہ باموکل عمل نہیں ہے تو آپ کو حصار کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس کے بعد آپ لوگ جب آپ اس کو مکمل کر لیں گے تو آپ نے 614 مرتبہ، جی ہاں 614 مرتبہ کسی بھی مسئلے کے لیے، اگر آپ کا زندگی میں کوئی بھی مسئلہ آ گیا ہے، ویزے کا حصول ہے، نوکری کا حصول ہے، کام کاروبار آپ کا نہیں چلتا، رزق میں آپ کے کمی آ رہی ہے، یا کوئی اور مسئلہ ہے، کہیں سے رشتہ لینا ہے، کسی سے دینا ہے، بیرون ملک جانا ہے، کوئی اپنی من پسند نوکری حاصل کرنی ہے، کہیں پہ پروموشن حاصل کرنی ہے، تو آپ نے صرف اور صرف 614 مرتبہ روزانہ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ، جی ہاں اس میں آپ نے پھر درود شریف کی تعداد جو ہے نا وہ 3 کر دینی ہے، اور 614 مرتبہ یا وہابو یا وہابو یا وہابو کو پڑھیں گے، اور 614 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے صرف 41 مرتبہ یا وہابو حبل من نعمت الدنیا والآخرتی یا وہابو اس کا ورد کریں گے۔ پھر آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے، اپنے مقصد کی دعا کریں گے۔ ایک وقت میں آپ نے ایک مقصد، ایک سوچ، ایک گول اپنے سامنے رکھنا ہے، وہ پورا ہو جائے جب تو پھر آپ دوسرے عمل کی طرف، دوسرے اپنی خواہش کی طرف، دوسری اچیومنٹ کی طرف جائیں۔ اس سے انشاءاللہ العزیز جب اگر آپ زکوٰۃ ادا کر کے اس عمل کو کرتے ہیں جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے، پھر تو وہ دنوں کے باتیں ہیں نا ہر کام۔ اور اگر آپ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تو خالی آپ 614 مرتبہ پڑھیں جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف، 614 مرتبہ یا وہابو، اور 41 مرتبہ یا وہابو حبل من نعمت الدنیا والآخرت یا وہابو، اس کو آپ اپنے ورد میں لائیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس اسم اعظم کی بدولت سے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، سیدنا سلیمان بن داؤد علیہ السلام کے صدقے، اس اسم اعظم کی برکت سے آپ کا ہر بگڑا کام، ہر وہ کام جو نہیں ہو رہا، جو ناممکن آپ سمجھتے ہیں، وہ کام ہوگا انشاءاللہ العزیز۔ اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں اور اللہ کی ذات پر توکل کریں، آپ کا ہر کام ہوگا۔ دوستو 2 دن میں کافی زیادہ پریشان رہا ایک فیک اے آئی ویڈیو کی وجہ سے،
جس نے میری لائف کو کافی ڈسٹرب کر دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو راہ ہدایت عطا فرمائے اور ایسی باتوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے دسترخوان کو وسعت عطا فرمائے، صحت و تندرستی عطا فرمائے، ہر قسم کی ناگہانی آفات و بلیات سے محفوظ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جو ہم سے گناہ ہو چکے ہیں یا ہم جانے انجانے میں جو گناہ کر رہے ہیں، اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے، اپنے غفور و رحیم ہونے کے صدقے میں میرے مالک ہم کو معاف فرما، ہماری غلطیوں کو معافی دے دے اور ہم کو راہ ہدایت نصیب فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم سب کے گھروں میں امن و سکون عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کا رزق عطا فرما، ہر قسم کے جادو، جنات، سحر، اسیب سے محفوظ فرما۔ ہماری اولاد کو تابع دار فرما، ہماری اولاد کو نیک بنا، دین کے راستے پر چلنے والی بنا۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو، نگہبان ہو۔ ملتے ہیں نئے عمل میں۔ اللہ حافظ۔